السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین مرحبا آداب, میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا استقبال کرتا ہوں خصوصا 7 نیوز چینل پر. ناظرین دیکھتے ہیں آج کی تازہ اور اہم خبر. حافظ رحمت علی صاحب, ماشاءاللہ آپ ایکسائٹ بیٹری کے ڈیلر ہیں اور برائٹ بیٹری کے نام سے آپ کی دکان ہے, ماشاءاللہ آپ تاجر پیشہ ہیں اور ہمارے اس آج کے پروگرام کو نمایاں انداز میں ماڈل کامیاب بنانے کے جو لوگ مساعی کیے ہیں, جن لوگوں نے کوششیں کی ہیں, ان میں سر فہرست ہمارے رحمت علی صاحب کا بھی نام ہے. ماشاءاللہ اس فہرست میں آپ بھی شامل ہیں. حافظ رحمت علی صاحب کی گلپوشی ہمارے حافظ طاہر حسین صاحب فرمائیں. ماڈل بھی ہے بھائی, ماڈل بھی ہے کہتے ہیں. چلو ادھر آ جاتے ہیں, بولنا پڑتا ہے. مزید تفصیلات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب کریے, اور اگر ہمارا ویڈیو پسند آئے تو لائک اور کمنٹ بھی ضرور کریے. اللہ حافظ.